بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرا نام منصور خالد ہے اور آج کی ویڈیو میں جو لوگ جرمنی میں اسٹڈی ویزے کے لیے انٹرسٹڈ ہیں وہ لوگ جو ہے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو میں جو ہے وہ میں مکمل ڈیٹیل بتاؤں گا جو لوگ ایلیجیبل ہیں، اور جو لوگ ایلیجیبل ہیں پلیز اونلی وہی لوگ رابطہ کریں، اس کے علاوہ کوئی ورک ویزے کے لیے جو ہے وہ ہمارے ساتھ رابطہ نہ کریں۔ جن کے پاس بیچلر کی ڈگری موجود ہے اور ماسٹر کی ڈگری جو ہے وہ موجود ہے، 3 CGPA+ ان کے اگر نمبر ہیں تو وہ لوگ جو ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر ماسٹر کی ڈگری کے بعد اگر 5-6 سال کا گیپ ہے تو وہ بھی کوئی ایشو نہیں ہے، ان کا بھی جو ہے وہ ایڈمیشن پاسیبل ہے۔ اس کے علاوہ آئٹس کے جو ہیں وہ 6 بینڈ چاہیے ہوتے ہیں، یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے وہاں پہ کس پروگرام میں جو ایڈمیشن لینا ہے۔ کچھ پروگرام کے لیے جو ہے وہ آئٹس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اور کچھ پروگرام کے لیے جو ہے وہ بغیر آئٹس کے بھی جو ہے آپ کا ایڈمیشن پاسیبل ہوتا ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ایڈمیشن اوپن ہے، 30 مئی جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ ہے ایڈمیشن کی۔ اس کے علاوہ جون میں بہت کم یونیورسٹی ہیں جن میں آپ کی ایڈمیشن پاسیبل ہوں گے، اور 1 اکتوبر میں جو ہے ان کی کلاسز جو ہیں وہ سٹارٹ ہیں۔ اور دوسری بات جو ہے اپوائنٹمنٹ کی، اگر ہم بات کریں تو اپوائنٹمنٹ کا اگر آپ کوئی بھی بندہ انٹرسٹیڈ ہے وہ کوشش کرے 15 مئی سے پہلے پہلے جو ہے وہ کنفرم کرے، تاکہ 15 مئی کو جو ہے ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ اوپن ہو رہی ہیں، تاکہ جب اپوائنٹمنٹ اوپن ہو اسی وقت جو ہے ان کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ اپلائی کی جائے۔ جن کی اسی جلدی جتنا جلدی اپوائنٹمنٹ اپلائی ہوگی اتنا جو ہے جلدی ان کا جو ہے امبیسی کی اپوائنٹمنٹ آگے آئے گی۔ اگر آپ لیٹ اپوائنٹمنٹ اپلائی کرتے ہیں تو پھر جو ہے اس حساب سے آپ کو بہت ویٹ کرنا پڑے گا اپوائنٹمنٹ کے لیے۔ باقی ایک اور بات، یہاں سے بلوال والے اسٹوڈنٹ کا موسٹلی جو ہے مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ اگر ہم سرگودا میں جا کے یا لاہور میں اسلام آباد میں ایڈمیشن کرائیں گے کہ مطلب ان کے پاس کوئی علیحدہ چیز نہیں ہوتی، انہوں نے بھی بس آپ کا پروسیس سٹارٹ کرنا ہوتا ہے۔ ویزا پرووائڈ کرنا کسی کے بھی اپنے ہینڈ میں نہیں ہوتا، ویزا جو ہے وہ آپ کو ویسے ہی پرووائڈ کرے گی۔ اور جرمنی کی جو ویزا ریشیو ہے وہ آلموسٹ 99% جو ہے ان کی ویزا اپروول ریشیو ہے۔ اور ان کی یونیورسٹی کی اگر فیس ہم بات کریں تو فیس جو ہے بہت معمولی فیس ہوتی ہے جرمنی کی یونیورسٹی کی فیس۔ ایک چیز جو آپ کو یاد رکھنی ہوگی، جب آپ کا ایڈمیشن ہو جاتا ہے اور آپ کی انٹرویو کی اپوائنٹمنٹ آتی ہے، انٹرویو پہ جانے سے پہلے جو آپ نے وہاں پہ اپنا ایک اکاؤنٹ بلاک کرانا ہوتا ہے، جس میں 11-12 ہزار یورو جو ہے وہ آپ نے ڈپازٹ کرانے ہوتے ہیں، اتنی آپ کے پاس کیپیسٹی ہونی چاہیے۔ وہ جو ڈپازٹ آپ کراتے ہیں وہ جب آپ جرمنی میں چلے جاتے ہیں وہاں پہ جا کے جو ہے آپ کو ہر منتھ جو ہے آپ کو 1000 یورو جو ہے آپ کو ریٹرن کر دیا جاتا ہے۔ اور جو لوگ انٹرسٹیڈ ہیں وہ لوگ جو ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کا ایڈمیشن کرانا ہمارا کام ہے۔ اس کے علاوہ آپ کوشش کریں 15 مئی سے پہلے جو ہے اس کو کنفرم کریں، تاکہ جو ہے آپ کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بھی اپلائی کر دی جائے۔ باقی جو ہے جب آپ کا انٹرویو آئے گا اس وقت آپ کی جو فائل پریپریشن، جو بھی ڈاکومنٹ آپ کو ریکوائرڈ ہوں گے، وہ سارے ڈاکومنٹ جو ہے انشاءاللہ ہم آپ کو جو ہے وہ پرووائڈ کر کے، ہم آپ کو جو ہے ریڈی کر کے دیں گے، وہ ڈاکومنٹ آپ لے کے جائیں گے۔ اس کے علاوہ کوئی آپ کی انکوائری ہو وہ آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہمارے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کر دیں۔